السلام عليكم سنغتان شالو علي سنغتان اجتماع مروتي سمير وجد بخيري مروتي بوية تياري سنغتان اشتام اشتام كردان تالتا تيار تالتا وران ورا بخيري روان بدوا ان شاء الله طيب ما مش روان بدوا وراشوان نادي قد كتبه الله عليك فرشتے سارے جنات اور سارے انسان اور ان کی ساری طاقتیں اسباب مل کر تمہیں نفع پہنچانا چاہیں ذرہ برابر نفع پہنچا نہیں سکتے اللہ نے جس نبی پہنچانے کا ارادہ کیا تو وہ نفع تمہیں پہنچ کر رہے گا اور اگر سارے کائنات تمہیں ہلاک کرنا چاہیں نقصان پہنچانا چاہیں تمہیں نقصان پہنچا نہیں سکتے وہ نقصان پہنچے گا جو اللہ نے لکھا اور جس کو یہ یقین حاصل ہو گیا اللہ ایسے امن اور اطمینان اور عزت والی زندگی عطا فرمائیں گے ساری دنیا جمع ہو جائے تو وہ اس کو یعنی اس سے وہ ڈرے گا نہیں اس لیے بھائی یہ اس کی دعوت ہم ہر بچے بھائی ہمیشہ دعا ختم کرو روان کھانا ہوتی اور بھائی لون ماں شدعا ہوتی جاگا سر بوتا بخیر اور شدا ذاکر بھائی خدا حفیظی ہے چلن اما اور پکوچا اور اما روان پا سائندک سنگتان اما میشن شرشا در آتگن بخیر اللہ تعالیٰ اما رم عزت در کشرشا دیم پا دال بندن سائندک کی نیمہ گرم انشاءاللہ کچھ میں مزید حالا والا کرم بھائی ہے ہمارا تگر مل علاقہ اوشت مل اور نمرو تا اوشتا نمدا نانے پوتے جوڑ کرن نان مانے ورا رہا روڑ اس کا سیڑا تو ہم دا نمرو تا نان والے کرن انشاءاللہ نانے ورا صدام بھائی لگ گیا ہے ہمارا چھٹ پٹے پرا کے جوڑا کر باس خوبصورت علاقے سر سبزی زرعی زمین ممین ادا باز ہے الحمدللہ بھیا نوزور دوستان اما میشے دال بندی سر بھوتا گن ٹیم چار بج بے گی تینت واپسی چھے اجتماع دال بندی نے موسم کافی خراب ہیں گواتن کل گواتن سلام بھائی باز باتن تا اجی گواتن باز باز باتن تا دیما اللہ خیر کباری چھوڑی بس اللہ خیرہ بیری مزید سفر سنگت تروند منمانین بلکل صدام بھائی کو تعلق نہیں رہتا کر صدام بھائی تھی کمی امار باز چھے بھائی اما میں شب خیر ایک مسر بوتا گن ایک مچ بازار دور تقریباً
8:25 दारबंदी ने मैं स्टाफ को संगत तंदीस तक शिशु वजह मर को मैं लेट को और बाद में तरह का भाई हम हमेशा बखैर नौकरी सर बुता और तकरीबन टाइम 9:30 रश्का शीठे मकाम में तो चुरोचा बात ज़्यादा है लेकिन ये मकाम में तो